بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صرف قلوبنا نحو الإيمان، والصلاة والسلام على التمان على نبيه مبلغ أمره ونهيه بإحسان، وعلى آله وصحبه إلى اليوم الذي يوزن فيه الأفعال في الميزان. محترم ناظرين وسامعين، عزيز طلبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج هم إن شاء الله العزيز علم الصرف کا سبق نمبر 27 پڑھیں گے. پچھلے سبق میں ہم چار فائدے اور نظم پڑھی تھی. آج کے سبق میں انشاءاللہ جو گردانیں باقی تھی، یعنی امر معروف بانون ثقیلہ، امر مجهول بانون ثقیلہ، امر معروف بانون خفیفہ، اسی طرح امر مجهول بانون خفیفہ، اس کو شروع کریں گے. چلیے دیکھیے گردان. امر غائب معروف بانون ثقیلہ، اس سے پہلے دو گردان ہو چکے، امر معروف کی اور امر مجهول کی، اس میں نون ثقیلہ نہیں تھا، جیسے کہ ماقبل میں آپ یاد کر چکے ہیں لیفعل لیفعلا لیفعلو. اب یہاں سے جو گردانیں آ رہی ہے وہ نون ثقیلہ کے ساتھ آ رہی ہے. جب امر میں نون ثقیلہ لگتا ہے تو سارے احکام وہی ہو جاتے ہیں جو نون ثقیلہ کے ہیں. یعنی ماقبل میں آپ قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ نون ثقیلہ سے پہلے پانچ سیگوں میں فتحہ آتا ہے، اور کچھ سیگوں میں نون ثقیلہ سے پہلے الف ہوتا ہے، دو سیگوں میں نون ثقیلہ سے پہلے ضمہ ہوتا ہے، جمع مذکر غائب اور جمع مذکر حاضر، اور ایک سیگے میں نون ثقیلہ سے پہلے کسرہ ہوتا ہے. تو وہی سارے احکام یہاں پر بھی آ جائیں گے جب امر میں نون ثقیلہ لگے گا، کہ پانچ سیگوں میں زبر آ جائیں گے، جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں لیفعلن چھ سیگوں میں الف آتا ہے. تو ساری تفصیل وہی ہے جو لام تاکید بانون ثقیلہ میں ہم اور اس کے قاعدے میں ہم پڑھ چکے ہیں. چلیے گردان دیکھیے. یہ امر غائب معروف بانون ثقیلہ ہے، غائب کے چھ سیگے ہوتے ہیں، تو وہی چھ سیگے ہیں یہ. لیفعلن لیفعلان لیفعلن لتفعلن لتفعلان لیفعلن، یہ امر غائب معروف بانون ثقیلہ کے چھ سیگے ہیں. ترجمہ شروع کرنے سے پہلے چند باتیں ہر گردان کے شروع میں آپ حضرات کو بتلائی جاتی ہے کہ وہ ترجمہ غائب میں ہوتا ہے، ایک ترجمہ واحد کا ہوتا ہے، تثنیہ کا سیگا ہو تو دو کا ترجمہ کرتے ہیں، اور جمع کا سیگا ہو تو سب کا ترجمہ کرتے ہیں، مذکر ہو تو مرد کا ترجمہ کرتے ہیں، مؤنث ہو تو عورت کا ترجمہ کرتے ہیں. یہاں پر دیکھیے ترجمہ ہو رہا ہے لیف، پہلا سیگا آپ دیکھیے لیف علن، چاہیے کہ ضرور کرے وہ ایک مرد، سیگا واحد مذکر غائب. تو چاہیے کہ جو ترجمہ و لام امر کا ہوا، ضرور ترجمہ ہو رہا ہے نون ثقیلہ کا، کرے فعلہ کا ترجمہ ہے، وہ غائب کا ترجمہ ہے، ایک ترجمہ ہو رہا ہے واحد کا، اور مرد ترجمہ ہو رہا ہے مذکر کا. یہی ساری تفصیل اب بقیہ سیگوں میں بھی سمجھے. دوسرا سیگا ہے لیفعلانی، چاہیے کہ ضرور کریں وہ دو مرد، صیغہ تثنیہ مذکر غائب، بحث امر معروف بانون ثقیلہ. لیفعلن، چاہیے کہ ضرور کریں وہ سب مرد، صیغہ جمع مذکر غائب، بحث امر معروف بانون ثقیلہ. لتفعلن، چاہیے کہ ضرور کرے وہ ایک عورت، صیغہ واحد مؤنث غائب، بحث امر معروف بانون ثقیلہ. لتفعلن، چاہیے کہ ضرور کریں وہ دو عورتیں، صیغہ تثنیہ مؤنث غائب، بحث امر معروف بانون ثقیلہ. لیفعلن، چاہیے کہ ضرور کریں وہ سب عورتیں، صیغہ جمع مؤنث غائب، بحث امر معروف بانون ثقیلہ. یہ غائب کے چھ سیغے ہو چکے ہیں. آگے دیکھیے حاضر کے چھ سیغے. فعل امر حاضر معروف بانون ثقیلہ، حاضر کے چھ سیغے ہوتے ہیں. اب ان کے بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ ان کے شروع میں، حاضر کے سیغوں کے شروع میں نہ لام تاکید لگتا ہے، نہ لام مقصور یعنی نام امر لگتا ہے. اس کے شروع میں حمزہ وصل کبھی لگتا ہے اگر ضرورت ہو. اس کا قاعدہ ہم مکمل پڑھ چکے ہیں. البتہ یہ بات ہے
کہ شروع میں لام امر لگتا نہیں ہے حاضر کے صیغوں میں. تو فعل امر حاضر معروف بانون ثقیلہ. پہلا صیغہ ہے افعلن، ضرور ضرور کر تو ایک مرد، صیغہ واحد مذکر حاضر بحث امر معروف بانون ثقیلہ. افعلانی، ضرور ضرور کرو تم دو مرد، صیغہ تثنیہ مذکر حاضر بحث امر حاضر معروف بانون ثقیلہ. افعلن، ضرور ضرور کرو تم سب مرد، صیغہ جمع مذکر حاضر امر حاضر معروف بانون ثقیلہ. علن، ضرور ضرور کر تو ایک عورت، صیغہ واحد مؤنث حاضر بحث امر حاضر معروف بانون ثقیلہ. افعلان، ضرور ضرور کرو تم دو عورتیں، صیغہ تثنیہ مؤنث حاضر امر حاضر معروف بانون ثقیلہ. افعلن، ضرور ضرور کرو تم سب عورتیں، صیغہ جمع مؤنث حاضر بحث امر حاضر معروف بانون ثقیلہ. یہ امر حاضر معروف بانون ثقیلہ کے بھی چھ صیغے ہو چکے، چھ صیغے غائب کے ہو گئے، چھ حاضر کے، بارہ صیغے، دو صیغے باقی رہ گئے امر متکلم کے، اسے بھی دیکھتے ہیں. امر متکلم معروف بانون ثقیلہ، پہلا صیغہ ہے متکلم کا لی افعلن، چاہیے کہ ضرور کرو میں ایک مرد یا ایک عورت، صیغہ واحد مذکر و مؤنث متکلم بحث امر متکلم معروف بانون ثقیلہ. لنفعلن، چاہیے کہ ضرور کریں ہم دو مرد، کریں ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں، صیغہ جمع مذکر و مؤنث متکلم بحث امر متکلم معروف بانون ثقیلہ. یہ امر معروف بانون ثقیلہ کی مکمل گردان ہو چکی ہے، چھ صیغے غائب کے پیش کیے گئے، چھ حاضر کے پیش کیے گئے اور دو متکلم کے. چلیے اب امر معروف بانون خفیفہ ہم دیکھتے ہیں، اس کے بعد امر مجہول بانون ثقیلہ کی گردان ہوگی. امر معروف بانون خفیفہ، معروف بانون خفیفہ، ابھی جو ہم گردان پڑھ چکے امر معروف بانون ثقیلہ تھی، اب ثقیلہ گردان اگر ہم، بانون ثقیلہ کی گردان اگر ہم یاد کر لیں تو امر معروف بانون خفیفہ نہایت ہی آسان گردان ہے. اس بنا پر آسان ہے کہ اس میں آٹھ صیغے ہوتے ہیں، اور وہی صیغے جو آٹھ صیغے ہوتے بھی ہیں تو وہی صیغے ہوتے ہیں جو ثقیلہ میں ہیں، بس فرق یہ ہوتا ہے کہ نون خفیفہ میں نون ساکن ہو جاتا ہے اور نون ثقیلہ میں نون مشدد ہوتا ہے. جیسا کہ آپ دیکھیے لیفعلن، اب اس سے پہلے ثقیلہ میں آپ پڑھ چکے لیفعلن، فرق زیادہ کچھ نہیں ہے. لیفعلن، چاہیے کہ ضرور کرے وہ ایک مرد، صیغہ واحد مذکر غائب بحث امر معروف بانون خفیفہ. اب یہاں پر تثنیہ کا صیغہ نہیں ہے، آپ پڑھ چکے ہیں کہ نون خفیفہ میں وہ صیغے نہیں آتے جن میں نون ثقیلہ سے پہلے الف ہے، تو چھ صیغوں میں الف ہوتا ہے، چار تثنیہ کے اور دو جمع مؤنث غائب، اور جمع مؤنث دو جمع مؤنث، ایک جمع مؤنث غائب اور ایک جمع مؤنث حاضر، ان میں الف ہوتا ہے، تو وہاں پر نون خفیفہ کے صیغے نہیں آتے ہیں. تو لیفعلن، یہ صیغہ جمع مذکر غائب ہے، چاہیے کہ ضرور کریں وہ سب مر، صیغہ جمع مذکر غائب بحث امر معروف بانون خفیفہ. لتفعلن، چاہیے کہ ضرور کرے وہ ایک عورت، صیغہ واحد مؤنث غائب بحث امر معروف بانون خفیفہ. یہ جو غائب کے تین صیغے آئے، چھ صیغے غائب کے آتے ہیں لیکن امر معروف بانون خفیفہ میں غائب کے تین ہی صیغے آتے ہیں. اب یہ تین صیغے نیچے ہیں افعلن، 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 یہ امر معروف کے صیغے ہیں، امر معروف بانون خفیفہ کے تین صیغے آتے ہیں. جیسے آپ دیکھیے افعلن، ضرور کر تو ایک مرد، صیغہ واحد مذکر حاضر بحث امر معروف بانون خفیفہ. اس سے پہلے امر معروف بانون ثقیلہ میں آپ نے دو مرتبہ ضرور ضرور ضرور، تو اصل میں نون مشدد میں تاکید زیادہ ہوتی ہے، اس کو واضح کیا گیا تھا، اس بنا پر دو مرتبہ ضرور ترجمہ ہو رہا تھا، اور یہاں پر نون خفیفہ میں نون ثقیلہ کے بنسبت، نون مشدد کے بنسبت تاکید کم ہوتی ہے، اس بنا پر ایک ہی مرتبہ ترجمہ کیا جا رہا ہے. افعلن، ضرور کرو تم سب مرد، صیغہ جمع مذکر حاضر بحث امر معروف بانون خفیفہ. افعلن، ضرور کر تو ایک عورت، صیغہ واحد مؤنث حاضر بحث امر معروف بانون خفیفہ. تو تین صیغے غائب کے ہو گئے خفیفہ میں، اور تین صیغے حاضر کے ہو گئے خفیفہ میں،
اب دو سیگے ہیں متکلم کے، دیکھیے آپ، لِأَفْعَلَن چاہیے کہ ضرور کروں میں، ایک مرد یا ایک عورت سیغا واحد مذکر و مؤنث متکلم، بحث امر معروف بانون خفیفہ، لِنَفْعَلَن چاہیے کہ ضرور کریں ہم دو مرد یا دو عورتیں، یا سب مرد یا سب عورتیں، سیغا جمع مذکر و مؤنث متکلم، بحث امر معروف بانون خفیفہ، یہ امر معروف بانون ثقیلہ کی گردان بھی مکمل ہو چکی ہے، اور اسی طرح امر معروف بانون خفیفہ کی گردان مکمل ہو چکی ہے. آپ اس کو بھی یاد کیجئے، پہلے عربی الفاظ میں یاد کیجئے، اس طرح لیفعلن لیفعلن لتفعلن افعلن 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 لیفعلن لنفعلن، اور ثقیلہ میں بھی پہلے آپ عربی الفاظ یاد کیجئے، لیفعلن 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 الى آخره، عربی الفاظ یاد ہو جانے کے بعد آپ اس کو ترجمے کے ساتھ یاد کیجئے، ترجمہ یاد کیجئے، سیگو کی شناخت بھی کیجئے، بھی ترتیب بھی یاد کیجئے، بلا ترتیب بھی یاد کیجئے، درمیان سے بھی یاد کیجئے، آخر سے بھی یاد کیجئے، پختہ یاد کیجئے، روانی کے ساتھ یاد کیجئے، تاکہ امر معروف بانون ثقیلہ اور اسی طرح امر معروف بانون خفیفہ کا کوئی بھی سیگا جملے میں اگر قرآن و حدیث میں اگر آ جاوے تو ہم بآسانی اس کی شناخت کر لیں اور اسے پہچان لیں. آج کا درس ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں. آخر میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں علم و عمل، فہم سمجھ اور اخلاص میں خوب خوب برکت عطا فرمائے. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد.